बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम एक दो सवालों के जवाब देने की कोशिश करेंगे। एक तो ये है कि ये नया डेल्टा वायरस जो है और डेल्टा प्लस वायरस क्या है और ये किस तेज़ी से फैल रहा है और किस किस का तशवीश ज़ाहिर की जा रही है। कोरोना वायरस पिछले साल फैला जो वुहान से आया और अपने शक्ल को तब्दील करता है। फिर वैसे तो बहुत ज़्यादा तब्दीलियाँ आती हैं, लेकिन चंद तब्दीलियाँ ऐसी आती हैं जिसको हम वेरिएंट ऑफ कंसर्न कहते हैं। यानी जो कुछ अपने अलामात में तब्दीलियाँ लाते हैं या उनके ट्रांसमिशन में तब्दीली लाती है या उसके एस्केप में तब्दीली आती है। तो इस तरह जो आज सबसे ज़्यादा ख़तरनाक सूरत हाल है वो इंडियन वायरस है, इंडियन वेरिएंट है, या उसको डेल्टा वायरस WHO ने कहा है या डेल्टा प्लस वायरस कहा है। ये वो वायरस है जो अपने पुराने वुहान वायरस के मुकाबले में 23 तब्दीलियां इसके अंदर आई हैं और एक तब्दीली ऐसी आई है जिसको हम कहते हैं K417N। ये तब्दीली ऐसी है कि जब ये तब्दीली आती है तो दो स्पाइक प्रोटीन है, एक S1 है और S2 है। S1 जब S2 से अलग होती है तो S1 के जरिए से वायरस S1 जब S2 से अलग होती है तो S2 के जरिए जो होती है फ्यूजन प्रोटीन की उसके आती है तो वो अटैच होती है और उससे वायरस अंदर आता है। तो ये जो वायरस है इसकी स्पाइक प्रोटीन के अंदर जो तब्दीली देखी गई है उसके रिसेप्टर बाइंडिंग प्रोटीन के अंदर देखी गई है। उस रिसेप्टर बाइंडिंग प्रोटीन के मतलब कि हमारा सेल है और सेल के बाहर ACE2 है, वो रिसेप्टर है जिसके साथ ये अटैच होता है। तो जैसे जैसे वक्त की तब्दीली आती है उसी तरीके से इस वायरस ने भी अपने अंदर तब्दीली, उसकी बहुत सारी वजूहात हैं क्यों इस वायरस के अंदर तब्दीली क्यों आई। एक तो ये RNA वायरस है और इसके RNA वायरस स्लो, पहले देखा गया कि ये बहुत स्लो तब्दीली आएगी, 4 अमीनो एसिड्स या 1 to 2 अमीनो एसिड पर मंथ है, लेकिन अब ये देखा गया कि बहुत तेजी से ये वायरस जो है, और उसकी कुछ वजूहात भी हैं कि जिस सुपर स्प्रेड के लिए हमने हम जो चीज़ें मुहैया करते हैं इस वायरस को, उससे इस वायरस के अंदर तब्दीली आती है। ये वायरस सबसे पहले इंडिया में फैला और इंडिया के अंदर भी सुपर स्प्रेड हुआ और उससे पिछले हमने देखा कि अप्रैल और मई के अंदर बहुत ज़्यादा लोगों को इन्फेक्शन हुई और उसके बाद ज़ाहिर है उसके मुताबिक अमवात के अंदर भी इजाफा हुआ। और फिर चूंकि आजकल ग्लोबलाइज वायरस है, उस ग्लोबलाइज वायरस दुनिया है, उस वायरस के भी ग्लोबलाइज हो गया, एक दुनिया से दूसरी, दूसरी दुनिया से तीसरी। अब इसकी क्यों इसके लिए वो जाहिर किया जा रहा है, खदशा क्यों जाहिर किया जा रहा है कि ये अपने वुहान वायरस से, वाइल्ड टाइप के जो वायरस से 70 गुना तेजी से फैल रहा है। जब 70 गुना तेजी से फैला है तो अगर वो देखें कि एक पेशेंट को था तो 70 पेशेंट को तेजी से ये इन्वॉल्व करेगा। जब ये इसकी इन्फेक्टिविटी रेट या ट्रांसमिशन रेट के अंदर तेजी आएगी तो जाहिर है नंबर ऑफ पेशेंट बढ़ेंगे। जब नंबर ऑफ पेशेंट बढ़ेंगे तो जाहिर है उनकी इमरजेंसियां भी बढ़ेंगी और इमरजेंसियां बढ़ेंगी तो उसकी मोर्टेलिटी रेट भी बढ़ेगी। अभी तक इसकी शरह तो वही 2.4, 2.5, 3% से ज्यादा नहीं गई, लेकिन एक मास इन्वॉल्वमेंट की वजह से, मास इन्फेक्शन की वजह से इसकी शरह अमवात के हार्ट के तादाद जो है अमवात की वो बढ़ रही। एक तो खदशा ये है। दूसरा खदशा ये है कि री इन्फेक्शन के अंदर वो लोग जिनको पहले कोरोना हुआ और वो रिकवर हो गए, कहा जाता था कि 95% लोगों को पहले वायरस के मुकाबले में इन्फेक्शन नहीं होगी, लेकिन अब चूंकि नया वायरस आया तो उस नए वायरस की वजह से ये इंडियन एक जजीरा है, उसके अंदर देखा गया है कि वहाँ पे तकरीबन ऑलमोस्ट सबसे ज़्यादा वैक्सीनेशन थी और उसके अंदर साइनोफार्म, एस्ट्राजेनिका और इस तरह की दूसरी वैक्सीन दी गई थी। सबसे ज़्यादा साइनोफार्म, एस्ट्राजेनिका दिया गया।
ان کے اندر ری انفیکشن دیکھی جا رہی ہے، اور 300 لوگ روزانہ بڑھنا شروع ہو گئے ہیں. ایک چھوٹا سا جزیرہ ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ وائرس جو ہے دوبارہ آ رہا ہے. پاکستان کی صورتحال یہ ہے کہ پاکستان میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے مطابق دکھایا گیا تھا، کمپیوٹر ڈیٹا دکھایا گیا تھا اور حکومت کو بتا دیا گیا تھا کہ جولائی میں یہ وائرس کے پھیلنے کی ایک چوتھی لہر کا خدشہ ہے، اور لوگوں کو بتا دیا گیا تھا کہ دیکھیں اپنے حفاظتی اقدامات اور اپنے جو SOPs ہیں اس کو آپ ویکسین لگوانے کے باوجود بھی آپ نے ان پہ کسی قسم کی اس کو نہیں چھوڑنا، کیونکہ آبادی زیادہ ہے پاکستان میں، 22 کروڑ کی آبادی ہے اور زیادہ تر تعلیم کی بھی کمی ہے. لوگ اس چیز میں ہمارے وائرس کی SOPs کو انہوں نے ریلیکس کر دی. تو اب دیکھیں 1 جولائی کو دیکھیں، 1 جولائی سے پچھلا ڈیٹا دیکھیں تو وائرس کم تھا، بلکہ 1000 سے بھی نیچے آ گیا تھا اور اس کی ڈیٹ آف ڈیتھ ریٹ بھی کم ہو رہا تھا. آپ دیکھیں یہاں 1 کو دیکھیں، 2 کو دیکھیں، 3 کو دیکھیں، آج 1400 کو ہو گئے، 1400 آج کی ڈیٹ. تو ہمیں تو یہ خطرہ ہے کہ اگر اسی طریقے سے ہمارے حکومت نے ابھی شادی ہالز، مالز اور اس طرح کی دوسری ایکٹیویٹیز SOPs کے تحت اور ویکسینیشن کی سرٹیفکیٹ دکھا کے اس کی اجازت دے گی ہے، لیکن ہم حکومت کو بھی بتا رہے ہیں اور ڈیٹا بھی بتا رہا ہے کہ ابھی لاک ڈاؤن کی پالیسی میں اور دوسری احتیاطی تدابیر میں ریلیکسیشن کی تو پھر وہی چوتھی لہر والا حساب ہوگا. ایک اور بات کہ پاکستان کے اندر ویکسین کی تعداد ماشاءاللہ کافی تیزی سے لگ رہی ہے اور کافی ویریئنٹ آ گئی ہیں. پہلے سائنو فارم تھی، پھر سائنو ویک آئی، پھر اس کے بعد اسٹرازینیکا آیا، پھر کینسینو آئی، پھر اس کے بعد پاکستان کے اندر فائزر آئی اور اب پاکستان کے اندر مڈرنا بھی آ گئی ہے. تو اس طرح نووا ویکس بھی آ جائے گی. ہو سکتا ہے چند دنوں میں ایرانین ویکسین بھی ہمارے ہاں آ جائے. تو ویکسین لگنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ انفیکشن سے مکمل طور پر محفوظ ہو جائیں گے. ویکسین لگنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس سے پیدا ہونے والی بیماری سے اور اس سے خطرات سے بچ جائیں گے. 22 کروڑ آبادی ہے تو ہم کتنی لوگوں کو ویکسین لگا سکتے ہیں. اسی لیے ابھی تک ہمیں اپنے حفاظتی اقدامات کو جاری رکھنا چاہیے. ایک اور اس کا حل یہ ہے کہ جن لوگوں نے سائنو فارم ویکسین یا دوسری ویکسین لگوائی تھی اور اب ڈیلٹا پلس آ گیا تو ڈیلٹا پلس کی وجہ سے ٹرانسمیشن زیادہ تیزی سے ہو رہی ہے. ٹرانسمیشن تیزی سے ہوئی تو ہمارے ان لوگوں کو جو نوجوان ہیں اور بچوں میں بھی اب یہ آنا شروع ہو گئے تو اس سے اموات کا خطرہ ہو سکتا ہے. تو بہتر یہی ہوگا کہ ایک بوسٹر ڈوز لگوا لی جائے اور بوسٹر ڈوز مکس اینڈ میچ اس کمپنی کی نہ ہو جو آپ نے پہلے لگوا دی. یہ دیکھا گیا کہ مکسنگ اینڈ میچنگ سے آپ کی اندر جو اینٹی باڈی یا آپ کے اندر امیونٹی ہے وہ بہتر ہوگی. اور ہماری دعا ہے آپ لوگوں سے اور میری آپ لوگوں سے ایک ریکمنڈیشن ہے، تمام لوگ اپنے SOPs کا خیال رکھیں. جو مہمان امریکہ سے، UK سے، UAE سے پاکستان آتے ہیں ان کو احتیاط کرنا چاہیے. ایک بات، حکومت باہر سے آنے والے لوگ، سرحدوں کو کراس کرنے والوں کو کڑی نظر رکھے اگر بچانا چاہتی ہے چوتھی لہر سے، اور اس کے بعد ویکسین کی ڈفرینٹ ویریئنٹس کو مکس اینڈ میچ کرے تاکہ اس نئی وبا سے بچا جا سکے. اور انشاءاللہ امید ہے، دعا بھی ہے، اور ہماری جو عید آ رہی ہے اس کی تقریبات کے بھی بچنے کے لیے ہمیں بھی تمام علماء دین بھی جس طرح پہلے انہوں نے تعاون کیا اب بھی تعاون کریں گے کہ SOPs کے مطابق یہ نماز کو جاری رکھیں گے، مساجد میں جاری رکھیں گے، اور اس طرح انشاءاللہ اس طرح حج بھی ہوگا اور وہ بھی اسی SOPs کے تحت ہوگا. ہم تعاون کریں گے تو انشاءاللہ یہ وبا ختم ہو جائے گی، ورنہ یہ وائرس کا ایکو سرکل جو ہے اس کو ختم نہیں کیا جا سکتا ہے. وائرس تبدیل ہوتا رہ گیا اور اس تبدیلی کے ساتھ انسانوں کے زیادہ متاثر ہونے کا خطرہ ہے، اور پھر اس کا خوف جو ہے وہ ایک اور صورتحال سے آپ کو دوچار کرے گا. اس وقت جو نیا وائرس ہے ایشیا کے آلموسٹ تمام لوگوں میں پھیل گیا ہے، تمام کنٹریز میں پھیل گیا ہے. اب بنگلہ دیش میں دیکھیں، انڈونیشیا میں دیکھیں،
یا دوسرے ممالک میں دیکھیں، ایشیا کے ممالک کی بات کر رہا ہوں، تو ڈیلی نمبر کیوں بڑھ رہا ہے؟ اسی ڈیلٹا پلس کی وجہ سے۔ تو احتیاط کریں، ویکسین لگائیں، ویکسین کو مکس اینڈ میچ کریں، بوسٹر ڈوز لگائیں اور اس وائرس کی وبا سے محفوظ رکھیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و نصر اور پوری دنیا کا اللہ تعالیٰ حامی و نصر۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔